पेंडुलम यहां से चला, इधर गया, वापस आया, इधर गया, वापस आया। सर्कुलर मोशन में वो कहां से चला, यहां से चला, यानी कि यही स्टैंडर्ड बीम पोजीशन है। फिर उसके बाद यहां पर, फिर यहां पर, फिर यहां पर, फिर वापस। क्वेश्चन ये नहीं आया। 99% नॉन मेडिकल के क्वेश्चन में तो एटलीस्ट मुझे इतना मालूम है, आपको वो यहां से कभी पेंडुलम स्टार्ट करके ही नहीं। वो कहेगा पेंडुलम स्टार्ट हो रहा है, मुझे नहीं मालूम कहां से स्टार्ट हो रहा है, बस कहीं से स्टार्ट हो रहा है। वही तो निकालना है कि वो स्टार्ट कहां से हुआ था। तो जैसे मान लो आपका सर्कुलर मोशन यहां से ना स्टार्ट हो, यहां से ना स्टार्ट हो, यहां से स्टार्ट हो, तो अगर आपका सर्कुलर मोशन यहां से स्टार्ट हो तो उस केस में क्या होगा? उस केस में आप अपना स्टैंडर्ड एंगल तो चेंज नहीं करोगे, वो तो ओमेगा टी रहेगा, लेकिन एक्स्ट्रा टर्म ऐड हो जाएगी इसमें। देखो या नहीं आता, तो ना फेज डिफरेंस नहीं। मान लो ये वाई है, इस राइट एंगल ट्राइंगल में ये आर है, तो मैं क्या यूज करूंगा? साइन ऑफ ओमेगा टी प्लस फाइव इज इक्वल टू वाई डिवाइडेड बाई, तो वाई इज इक्वल टू क्या? आर साइन ऑफ क्या? ओमेगा टी प्लस, कोई डाउट इसमें? बिल्कुल ठीक है। यहां तक जिन क्वेश्चंस में ओमेगा टी में कुछ भी ऐड कर देगा, पाई बाय टू, पाई बाय थ्री, कुछ भी, इसका मतलब वो अपनी मीन पोजीशन से स्टार्ट नहीं हुई। यहां तक क्लियर है कि इसको बोलते हैं इनिशियल फेज। इनिशियल फेज डिफरेंस के लिए आपको डिफरेंस निकालना पड़ता है, माइनस करना पड़ता है दो एंगल्स को। हम माइनस तो नहीं कर रहे, हम तो इनिशियल एंगल निकाल रहे हैं कि वो कितने एंगल से स्टार्ट हुआ था, तो वो कितना एंगल इनिशियल है उसको क्या बोलते हैं? इनिशियल फेज। याद है? क्लियर? कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट है। अब इसके अंदर बेसिकली क्या है कि y is equal to r sin omega t plus phi में मान लो एक मिनट के लिए आपका phi pi by 2 है, मतलब आपका पेंडुलम यहां से स्टार्ट नहीं हुआ, आपका सर्कुलर मोशन यहां से स्टार्ट नहीं हुआ। कहां से स्टार्ट हो रहा है? यहां से स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब आपका पेंडुलम की फॉर्म में आपका पेंडुलम यहां से स्टार्ट नहीं हो रहा, आपका पेंडुलम यहां से स्टार्ट हो रहा है। मतलब इनिशियल फेज फाइव का मतलब कि वो अपने एक्सट्रीम से नीचे की तरफ आएगा, और अगर इनिशियल फेज पाए हो तो मतलब यहां से भी नहीं, यहां से भी नहीं, वो यहां नहीं जा रहा है, अब इसका मतलब वो यहां है। याद रखना मेन पोजीशन से ही सारे एंगल है। अगर इनिशियल फेज पाए है इसका मतलब वो पाई बाय टू कवर कर चुका है, पाई बाय टू कवर कर चुका है, अब वो इधर जाएगा। अगर इनिशियल फेज थ्री पाई बाय टू है, यहां जा चुका है, यहां जा चुका है, यहां जा चुका है, यहां है। ठीक है? फॉर एग्जाम्पल सपोज एक पेंडुलम है, अगर तो आपका पेंडुलम कैसे स्टार्ट होता है, किस डायरेक्शन में स्टार्ट होता है? स्टैंडर्ड इक्वेशन है y इज इक्वल टू ए साइन ओमेगा, कोई डाउट इसमें? अगर आपका पेंडुलम यहां से स्टार्ट होता है तो एज्यूमिंग कि वो यहां से यहां ऐसे जाएगा, तो इक्वेशन y इज इक्वल टू क्या? ए साइन ओमेगा टी प्लस। ठीक है, इसको सॉल्व कर लें, y इज इक्वल टू क्या? ए कॉस ओमेगा टी। और अगर आपका पेंडुलम इधर जा रहा है, मतलब वो पूरा घूम के आ रहा है, तो y इज इक्वल टू क्या? ए साइन ऑफ क्या? ओमेगा टी प्लस पाई। तो इक्वेशन क्या बनेगी? y इज इक्वल टू व्हाट? माइनस ए साइन ओमेगा टी। और अगर वो यहां आ रहा है, यानी कि 3 पाई बाय 2 घूम चुका है, तो y इज इक्वल टू ए साइन ओमेगा टी प्लस 3 पाई बाय 2। तो सॉल्व करने पे क्या आएगा? y इज इक्वल टू माइनस ए कॉस। जिसको ये नहीं समझ आया ना, उसको समझो ऐसे चंपा फेज का क्वेश्चन ही समझ गया। जब बुक सॉल्व करेंगे ना, बहुत सारे स्टूडेंट सिर्फ एक ही चीज पूछते हैं, आज तक ये नहीं समझ आया कि कभी वो इक्वेशन में y इज इक्वल टू ए साइन ओमेगा टी लेता है, कभी वो इक्वेशन में y इज इक्वल टू ए कॉस लेता है, और कभी कभी y इज इक्वल टू माइनस ए कॉस ओमेगा टी, और कभी कभी y इज इक्वल टू माइनस ए कॉस ओमेगा टी प्लस फाइव या ए साइन ओमेगा टी प्लस फाइव। ये नहीं समझ आता कि इक्वेशन बनती कैसे है। अब समझ आ गया? ये सब फ्रॉम द मीन पोजिशन है। अब कोई भी बुक देखो, ये ना अपना अपना एक सॉल्व करने का स्टाइल है, हर ऑथर का मैथ्स का सोच जो है मैथमेटिक्स लगाने का तरीका डिफरेंट है। कई लोग अज्यूम कर लेते हैं कि बच्चों को पता होगा, चलो जी y इज इक्वल टू माइनस ए कॉस ओमेगा। कई लोग कहते हैं नहीं, स्टूडेंट को समझाना चाहिए कि वैसे इक्वेशन ये है, लेकिन अगर आपका कोई पेंडुलम क्वेश्चन में यहां से स्टार्ट हो रहा है तो उसको लिखना चाहिए ए साइन ओमेगा टी प्लस थ्री पाई बाय। पॉइंट्स को समझ आ रहा है? तो ज्यादातर बुक दिखती नहीं है क्योंकि वो शॉर्ट सोल्यूशन करने की कोशिश करती है, ताकि सोल्यूशन बड़े बड़े ना हो जाए, सोल्यूशन छोटे करने। ठीक है, ये पॉइंट क्लियर है? आगे स्टार्ट करते हैं। इसके बाद इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं।
کچھ اور ہے, آپ کا فیز کچھ اور ہے, ہمارا فیز جیسے ایک پینڈولم ہے, بڑے کوشچن ایسے آتے ہیں, دو پینڈولم موو کر رہے ہیں, ان میں فیز ڈفرنس پائی ہے. پائی کا مطلب کیا ہوا؟ پائی کا مطلب ہوا کہ اگر ایک اس کونے میں دوسرا اس کونے میں, اب ڈیپینڈ کرتا ہے وہ سیم ڈائریکشن میں جا رہے ہیں تھوڑی دیر کے بعد, یا پھر وہ آبویسلی اگر وہ دو کونوں میں ہے تو اپوزٹ ڈائریکشن میں موو کریں گے. کئی بار کوشچن آتا ہے بتاؤ کتنے ٹائم کے بعد وہ ملیں گے, اگر ان کے الگ الگ اسپیڈز ہیں, اومیگا دونوں کا ڈفرینٹ ہے. تو اس طریقے کے کوشچن بہت سارے آتے ہیں جس میں آپ کے جو فیزز ہیں وہ کانٹینیوسلی چینج ہو رہے ہیں اور فیز ڈفرینس آپ کو گیون کریں گے. جب وہ ملتے ہیں, میٹنگ پوائنٹ والے کوشچن بڑے فیمس ہیں کہ جب وہ ملیں گے تو کب ملیں گے, کس پوزیشن پہ ملیں گے, اس کوشچن کو ہم سالو کریں. ٹھیک, تو ابھی ایک تو فیز کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا, اب میں جلدی سے اس کو پورا کر دوں چیپٹر کو. اب اسائنمنٹ میں سے ہے سارا جو ہم نے لکھا ہوا ہے. دیکھو کام کی چیز کریں گے, فالتو فالتو کوئی چیز نہیں کریں گے. جیسے آپ کی بک سے اسٹارٹ کرتی ہیں وہ یہاں سے اسٹارٹ کرتی ہیں. سپوز کر لو کہ یہ آپ کے پاس ایک اکویشن ہے, آپ نے یاد نہیں کرنی. جیسے کوئی بھی اکویشن دے دے گا, 3 cos ωt اور +4 sin ωt, وہ ویو آپ تو کرتے تھے. ٹھیک, تو اس میں کیونکہ ہمیں عادت ہے اپنی ایس ایچ ایم یا پیریوڈک موشن کو یا تو سائن میں کام کرنے کی یا پھر کوس میں کام کرنے کی, ہم اور تو کچھ کرتے نہیں. تو بیسیکلی کیا ہوگا, اگر سائن میں بھی کام کر رہے ہو کوس میں بھی کام کر رہے ہو, مینس سائن اینڈ کوس دونوں ہیں, تو یا تو اس کو سائن میں کنورٹ کر لو یا پھر اس کو کوس میں کنورٹ کر لو. میتھ والے اسٹوڈنٹ زیادہ جانتے ہیں کہ کیسے وہ سائن اے سائن بی کوس اے کوس بی یا سائن اے کوس بی کوس اے سائن بی کر کے اس کو سائن یا کوس میں کین بی کنورٹڈ. جیسے ویو آپٹکس میں بھی ایسا ہم نے ٹرک کیا تھا کہ جیسے سپوز کرو یہ اکویشن ہے, تو میں بیسیکلی کیا کروں گا, جیسے میں نے اے ون کو پٹ کر لیا, بی ون کو پٹ کر لیا, اے ون کو میں نے پٹ کر لیا, سپوز اے کوس فائیو, بی ون کو پٹ کر لیا مائنس اے سائن فائیو. جب میں نے یہاں پٹ کر دیا تو یہ جو ہے کوس اے کوس بی کا فارمولا بن گیا اور فائنلی یہ پیریوڈک فنکشن بن گیا. تو پلیز اس کو یاد نہیں کرنا ہے, اس کو دیکھنا بھی نہیں ہے. جب کوشچن میں آئے گا ہم سیدھا اسی میں دیکھیں کہ اس کو کیا کرنا ہے. ہاں ایک شارٹ کٹ ضرور بتا دیتا ہوں کہ اگر جب آپ اسے سالو کر رہے ہوں گے, آپ کی ایک اکویشن سائن میں ایک اکویشن کوس میں, تو سائن کے آگے کوئی نمبر ہوگا اے ون, کوس کے آگے کوئی نمبر ہوگا بی ون, تو ریزلٹنٹ ایمپلیٹیوڈ کین بی کیلکولیٹڈ بائی فارمولا انڈر روٹ آف اے ون اسکوائر پلس بی ون. وہی آپٹکس میں کرتے تھے کہ اس کے کوفیشینٹ کا اسکوائر کر دیتے تھے. لیکن ایک چیز یاد رکھنا, سب سے ضروری چیز یہ ہے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں اور اس کے اوپر کوشچن آئے ہوئے ہیں, یہ بھی سن لو. سپوز کرو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں, سپوز وائی از اکول ٹو 3 sin ωt پلس 4 cos ωt. دیکھ لیا اس کا ریزلٹنٹ ایمپلیٹیوڈ کیا ہوگا. ٹھیک ہے جی, آگے آنسر. ٹھیک, شاید ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہوا ہے. سپوز کرو 3 sin ωt پلس 4 sin ωt, اب آنسر کیا ہوگا؟ کیا کریں گے ایکسٹرا, کیا کریں گے کہ آنسر آ جائے؟ نہیں ہوگا آنسر. بالکل صحیح, یہاں پر اگر آپ سوچ رہے ہو آنسر نہیں ہے, ڈفرینٹ ہوگا. کیوں؟ دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں. ایکچوئل میں کیا ہوتا ہے, جو ایمپلیٹیوڈ ہوتا ہے نا, ریزلٹنٹ ایمپلیٹیوڈ, اس کا ایکچوئل فارمولا ہوتا ہے انڈر روٹ آف اے اسکوائر بی اسکوائر 2ab. اب پرابلم یہ ہے کہ جب آپ 3 sin ωt لیتے ہو اینڈ جب آپ 4 cos ωt لیتے, اب دیکھو فیز ڈفرینس کی کہانی آ گئی. فیز ڈفرینس sin ωt cos ωt, فیز ڈفرینس کتنے, 90. تو اگر آپ ریزلٹنٹ کے فارمولے میں فائی, یہاں پر فائی ڈز ناٹ مینس انیشیل فیز, فائی مینس فیز کا ڈفرینس, فیز ڈفرینس ہم پہ 90 ہے تو کوس 90 0. اے اسکوائر پر بی اسکوائر آ گیا آنسر. پر اگر مان لو ایک سائن چل رہا ہے ایک سائن چل رہا ہے, اس میں تو آنسر فیز ڈفرینس 0 نہیں نا, سوری فیز ڈفرینس 90 نہیں نا, اس میں فیز ڈفرینس کتنا ہے 0. تو یہاں پر کیا پٹ کرنا پڑے گا, کوس آف, یہ آپ کو اپنے میتھ سے چیک کرنا پڑے گا کہ سائن ہے کوس ہے یا سائن ہے یا سائن ہے, کوس ہے یا کوس ہے. تو آپ کو کیا مطلب, آپ نے اپنے مائنڈ میں فارمولا وہی لکھ کے چلنا ہے. ٹھیک, ایسے کوشچن آپ کو آبجیکٹو میں ملیں گے جو کہ آپ میتھ سے سالو کر سکتے ہو. کام کی چیز پہ آ جاؤ سیدھا, سرکولر موشن کا کمپیئر کرنا معلوم ہے, یہ میں آپ کو سب بتا چکا ہوں, ویلوسٹی کیا ہے, ایکسلریشن کیا ہے, ساری چیزیں ہو چکی ہیں, وائبریشن, ٹائم پیریڈ, یہ سب ہو چکا ہے, کچھ نہیں کرنا آپ نے. اسپرنگ کا کیس آپ سمجھ لو, اسپرنگ کا جو کیس ہے, یہ میری پلس ون کی سلائڈ ہے جو آپ کو کرنی نہیں ہے, بس آپ کو ایک فارمولا ہی دیکھنا ہے کہ جو اسپرنگ ہے, جو اسپرنگ
ساتھ ایک ماس اٹیچڈ ہے اور میں اس کو پش کر دوں تو آبویسلی جو ٹائم پیریڈ ہوگا یہ ایس ایچ ایم میں ہوگا. اچھا ایک اور چیز, کچھ موشنز ایسی ہیں, دیکھو ساری پیریوڈک موشن ایس ایچ ایم نہیں ہوگی, کچھ کوشچنز ایسے ہوں گے جو آپ کو پتا ہوں گے کہ ایس ایچ ایم میں ہے, ہوتا ہے, جو پلس ون میں آپ ڈیریویشن کے تھرو ٹیسٹ کر چکے ہو, جیسے اسپرنگ والا کیس ہے, یو ٹیوب میں واٹر ہے اوپر نیچے موو کرے گا وہ پکا ایس ایچ ایم ہے, اسپرنگ موو کرے گا وہ ایس ایچ ایم ہے, پینڈلم موو کرے گا ایس ایچ ایم ہے, ارتھ کے اندر بال گیر دو گے وہ بھی ایس ایچ ایم ہے. لیکن کچھ کوشچنز ایسے ہیں جو آپ کو پیپر میں اسٹینڈرڈ کیس نہیں ہوں گے, آپ کو کیا کرنا پڑے گا, آپ کو کوئی نیا سا کیس بنا دے گا جیسے چارج موو کر رہے ہیں, آسیلیٹ کر رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا, جو آپ کو معلوم نہیں ہوگا کہ ایس ایچ ایم ہے یا اس کا ٹائم پیریڈ پوچھ لے گا, تو اس کو کرنے کا اور کوئی طریقہ نہیں. اگر تو اسٹینڈرڈ کوشچن آ گیا پھر تو اسٹینڈرڈ فارمولا سمجھاتے ہیں, اگر اسٹینڈرڈ کوشچن نہیں آیا پھر ہمیں کیا کرنا پڑے گا, اس کی اسٹینڈرڈ اکویشن بنانی پڑے گی ایس ایچ ایم کی, اور ایس ایچ ایم کی اسٹینڈرڈ اکویشن کیا ہے, اے از اکول ٹو کیا مائنس اومیگا اسکوائر بائی, اور ایک چیز بتانا بھول گیا میں کہ یہ بھی صحیح ہے ایسے لکھ سکتے ہیں, اور ڈی ٹو وائی بائی ڈی ٹی اسکوائر پلس اومیگا اسکوائر وائی از اکول ٹو زیرو, یہ بھی ٹرو ہے, تو اس کو ڈیفرنشیل اکویشن ایس ایچ ایم بولتے ہیں. کئی کوشچن اس کے اوپر بھی آئے ہوئے ہیں ڈیفرنشیل اکویشن پہ. اچھا ایک اور چیز, ایس ایچ ایم دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈیڈ ہے, جو ہم ایس ایچ ایم آج کریں گے وہ انڈیمپڈ ہے, اس میں انرجی لاس بالکل بھی نہیں ہے. لاسٹ ایئر کے جو کوشچن دیکھو گے ایئر ٹرک لی گئے وہ ڈیمپنگ پہ آئے, بہت ہی بڑے بڑے فارمولاز ہیں اس کے, میں آپ کو بتاؤں گا اور سالو کر کے دکھاتا ہوں وہ کوشچن کیسے انڈیمپڈ ہے اگر پھر سے آ جائے, دو بار آیا ہوا ہے انڈیمپنگ پہ, کہ اگر انرجی لاس اسپرنگ میں ہونا شروع ہو جائے تو پھر ایمپلیٹیوڈ برابر تو رہے گا نہیں, ایک کے بعد چھوٹا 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 ہو جائے گا. تو ہم دو پارٹس میں لیکچر ڈیوائڈ کر رہے ہیں ایس ایچ ایم کو, ایک تو آج سمپل اور اسٹینڈرڈ کوشچن جو آئے ہوئے ہیں, اور جو اگلی بار وہ ڈیمپنگ کے اوپر کوشچن اور ریزونینس کیسے پروو کرتے ہیں, ریزونینس کے اوپر کوشچن آئے. تو یہ چیز کلیئر ہے, ڈیفرینشیل اکویشن بھی کلیئر ہے. نیکسٹ اس میں کیا کرنا ہے, اگر اسپرنگ ہے تو اسپرنگ کے کیس میں ہم جو ٹائم پیریڈ کا فارمولا لکھتے ہیں وہ کیا لکھتے ہیں, ٹو بائی انڈر روٹ آف ایم بائی, کلیئر ہے یہاں تک, کیا کوئی یاد کرنا ہے, اس کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے. کپلڈ آسولیشن, تو سپوز ماسز ہیں اور اگر دو ماسز ہیں, اگر دو ماسز ہیں تو ٹائم پیریڈ مطلب دو ماسز ہیں ایک اسپرنگ ہے, ان کو یا تو کمپریس کر دو یا پھر ان کو ایکسپینڈ کر دو, تو ٹائم پیریڈ کا فارمولا ٹو بائی انڈر روٹ آف میو بائی کے ہو جاتا ہے, ویئر میو از ایم ون ایم ٹو اپون ایم ون پلس ایم, کو یاد رکھنا ہے, مطلب یہ پلس ون میں پروف کیا جا سکتا ہے اٹ از ان ایس ایچ, ٹھیک ہے یہاں تک. اور اگر آپ کو ایک ایک چیز پروف دیکھنا ہے کہ کیسے ہوا ایس ایچ ایم, پلس ون میں اسٹارٹ ہو گیا ایس ایچ ایم میرا 5:30 to 7 کے بیچ میں بتانا, جس میں آنا ہوا منڈے آلٹرنیٹ ٹیوزڈے آلٹرنیٹ 7:30 to 7:09 کے بیچ میں, اگر آپ کو دیکھنا ہے کہ واقعی میں کیسے ایس ایچ ایم پروف ہو رہے ہیں, اگر ویسی فری ٹائم ہے اور شوق بھی ہے بس پھر چھوڑو, پھر تو سیدھا گھر جا کے بیٹھ کے کوشچن سالو کرو, آپ کا کام تو چلی جائے گا, اس سے ویسے ضرورت ہے نہیں کرنے میں, ویسے کہہ رہا ہوں گا کئی بار فری ہوتا ہے بندہ, ضرور سمپل پینڈولم ہے, سمپل پینڈولم میں جو جو ہم نے لاسٹ ٹائم ڈسکس کیا تھا ایس ایچ ایم میں تب باڈی ہوگی جب اس میں ریسٹورنگ فورس ہو, اسپرنگ کی ریسٹورنگ فورس کیا ہوتی ہے کے ایکس, اس کی ریسٹورنگ فورس کیا ہوتی ہے ایم جی سائن جی کا, تو مان لو پینڈولم ہے نیچے آ رہے ہیں, پینڈولم نیچے آ رہے ہیں کون اس کو نیچے لے کے آ رہے ہیں, میں تو اس کو ایسے لے کے جا رہا ہوں بائی اپلائنگ ایکسٹرنل فورس, جب میں اس کو چھوڑوں گا تو ایم جی سائن جی, تو مطلب میں آپ کو ہنٹ دیتا ہوں ریسٹورنگ فورس سے اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے, ایف از اکول ٹو مائنس ایم جی سائن تھیٹا, مائنس اس لیے کیونکہ وہ ریسٹورنگ فورس ہے, پھر ہم اس سے ایکسلریشن نکالیں گے, فورس از ماس انٹو ایکسلریشن, ایکسلریشن پروپورشنل ٹو ڈسپلیسمنٹ کریں گے, اور وہاں سے اس کا ٹائم اومیگا اسکوائر نکلے گا اور پھر ٹائم پیریڈ نکلے گا, مطلب اس طریقے سے ڈرائیو کیا جاتا ہے کسی بھی کوشچن کو, جیسے ایف از مائنس ایم جی سائن تھیٹا, اینگل اسمال ہے تو فورس از ایم انٹو اے, یہاں سے ایکسلریشن آ گیا اور ایکسلریشن آ گئی تو اینگل کو پٹ کر لیا آرک اپون ریڈیس کر کے, اور یہ جو ایکسلریشن ہے اس کی ویلیو مائنس جی بائی ایل انٹو وائی آ گئی, اور اس کو کمپیئر کر سکتے ہو بائی اومیگا کا اسکوائر, اومیگا اسکوائر آ گیا ٹائم پیریڈ آ گیا. میں یہ اس لیے نہیں بتا رہا کہ آپ کو سمپل پینڈلم سالو کرنا آنا چاہیے, میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ پتہ نہیں کون سا ایسا کوشچن آئے گا جس میں آپ کو خود ریسٹورنگ فورس لینی پڑے گی, اور ریسٹورنگ فورس سے ایکسلریشن نکالنی پڑے گی, اور ایکسلریشن سے کیا نکلے گا اومیگا اسکوائر نکلے گا, اومیگا اسکوائر سے ٹائم پیریڈ نکلے گا, ٹھیک ہے یہاں تک, تو یہ پوائنٹ کلیئر ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں کسی بھی کوشچن میں, اب سپوز کرو سیکنڈ پینڈلم کیا ہوتا ہے, سیکنڈ پینڈلم وہ پینڈلم ہے جس کا ٹائم پیریڈ 2 سیکنڈ ہے, ایک جانے کا اور ایک آنے کا,
موشن آف اے لیکوڈ ان اے یوٹیوب, یوٹیوب میں پانی ہے اس کو دھکا مارو ایک طرف سے تو اوپر ہو جائے گا. تو ایکچوئل میں جتنا جو اس کا ویٹ ہے ایکسٹرا پانی کا وہ ایکٹ کرے گا ریسٹورنگ فورس, مطلب اس کا ویٹ نکلتا ہوتا ہے جب ہم ڈرائیو کرتے ہیں تو وہ ریسٹورنگ فورس ہے, فورس سے ایکسلریشن, ایکسلریشن سے اومیگا اسکوائر, اومیگا اسکوائر سے ٹائم. اس کے لیے آپ کو پروپر میٹر آنا چاہیے, اس کا ویٹ نکالنا آنا چاہیے, بٹ ان اینی کیس ہم نہیں کرنے والے اس میں. تو اس کا جو ٹائم پیریڈ آئے گا, ٹائم پیریڈ آئے گا کوئی انڈر روٹ آف ایچ بائی جی. ایچ بائی جی کا مطلب کہ انیشیلی ایچ ہائٹ پر لیکوڈ تھا, ٹائم پیریڈ کسی بھی پیریوڈک موشن کا, کیونکہ ہم انڈیمپڈ کر رہے ہیں, انڈیمپڈ کا مطلب انرجی لاس نہیں ہے. تو ٹائم پیریڈ ہر کا کیا رہے گا, سیم ٹی از اکول ٹو 2 پائی انڈر روٹ آف ایچ بائی جی. اس کا ایک اور فارمولا بھی ہوتا ہے ویسے, جو آپ کی شاید بکلیٹ میں لکھا بھی ہوگا, ایچ وائی جی چلو سفیشینٹ ہے, نہیں تو ڈینسٹی کی فارم پر بھی لکھتے ہیں, ضرورت نہیں ہے. چلو ارتھ ہے, ایک ٹنل ڈک کر دی, سینٹر میں سے پاس کر رہی ہے ڈائگنل کی طرح, بال گیر دی, تو مگر بال گیر دی تو بال کو کون کھینچ رہے ہیں, سینٹر آف ارتھ. انرشیا کی وجہ سے وہ سینٹر کو کراس کر گئی, اب سینٹر اوپر رہ گیا, سینٹر اس کو اوپر کھینچ رہے, پھر بال اوپر نکل گئی, پھر نیچے آ گئی, پھر اوپر نیچے کر کر کے وہ کس میں آ جائے گی, ایس ایچ ایم. تو اگر اس کا ٹائم پیریڈ نکالا جائے گا, اس کا ٹائم پیریڈ آئے گا 2 پائی روٹ آف آر بائی جی, ریڈیس آف ارتھ آر بائی جی. اور میں آپ کو ایک نیکسٹ لیکچر میں بتاؤں گا ایڈوانس ٹاپک ہے کہ اگر ٹنل صرف ڈائمیٹر کے الانگ نہیں, کارڈ کے الانگ بھی ہم ڈک کرتے ہیں کارڈ, اس میں بال کو پھینک دے, بال پھر بھی موو کرے گی, اور پھر بھی ایس ایچ ایم میں موو کرے گی, اور پھر بھی اس کا ٹائم پیریڈ ول ریمین سیم 2 پائی انڈر روٹ آف آر بائی جی. پروف ہے جو میں نیکسٹ لیکچر میں آپ کو دکھاؤں گا اور کر کے دکھاؤں گا, بٹ ابھی نہیں. بٹ یہ پوائنٹ کلیئر ہے, ایک آبجیکٹیو کوشچن آیا ہوا ہے, کہیں بھی کارڈ یا کہیں پر بھی آپ بس ٹنل ڈک کر دو, ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ بال کو پھینکو گے تو وہ سیم ٹائم پیریڈ سے موو کریں گے. کوشچن آیا ہوا کوشچن ہے, فلوٹنگ ان اے لیکوڈ, سلینڈر فلوٹ کر رہا, دھکا مار دیا, دھکا مارا تو کیا ہوا, پانی ڈسپلیس ہو گیا. جب چھوڑ دیا اس پانی کو اپنی جگہ لینی ہے, جب وہ جگہ لے گا یعنی کہ جو واٹر ڈسپلیسڈ ہے, ویٹ آف واٹر ڈسپلیسڈ بتا دوں میں پروپر میٹر ہم کریں گے, ویٹ آف واٹر ڈسپلیس اپ تھرسٹ, ایک ہی بات, جو اپ تھرسٹ آپ نے جنریٹ کیا فورس لگانے کے بعد وہی ایکٹ کرے گا ریسٹورنگ فورس. تو وہاں سے اگر آپ سالو کرو گے اس کا ٹائم پیریڈ آئے گا, اور ٹائم پیریڈ کی جو ویلیو آئے گی وہ کچھ وائی بائی اے آئے گی, وائی بائی وائی اسٹینڈ فار انیشلی ایکویلیبریم میں اس کی کتنی ڈیپتھ پانی کے اندر تھی. تو آئی ایم سوری, میں نے ایچ وائی جی بولا, وائی وائی جی بولا, ایچ وائی جی بولا, جتنا بھی وہ فلوٹ کر رہا ہے تو وہ ایچ ڈسٹینس ہی ہونا چاہیے, ایچ بھی کانسٹنٹ ہے, جی بھی کانسٹنٹ ہے, یہ کچھ نہیں ہے, اس کو میں فٹافٹ اس کو کروانا چاہتا ہوں اور ختم کرنا چاہتا ہوں, انرجی پہ آ جاؤں. فارمولے فارمولے بیس کوشچن کا زمانہ چلا گیا نا, فارمولے فارمولے میں کچھ نہیں آنا, یہ تو بس میں نے فٹافٹ آپ کو دکھا دیا کوشچن کیا آئے ہوئے ہیں, میں آپ کو بھی سالو کر کے دکھاؤں گا. ایس ایچ ایم میں تو آپ کو فارمولے فارمولے کی ضرورت ہے ہی نہیں, کوشچن ایسے ہی آتے ہیں میتھس کی ہیلپ سے. تو اس میں انرجی آف اے پارٹیکل, انرجی کے اوپر بہت سارے کوشچن آتے ہیں, ٹھیک. تو انرجی آف اے پارٹیکل ایگزیکیوٹنگ ان ایس ایچ ایم, دو تک ٹائپ کی انرجیز ہیں, ایک پوٹینشیل ہے اور ایک کائنیٹک ہے. پوٹینشیل کا فارمولا یاد رکھو, ہاف ایم اومیگا اسکوائر انٹو وائی اسکوائر. ویسے میں بتا دیتا ہوں کہ یہ بیسیکلی یہ انرجی ہے کیا, دیکھو نا ایک اسپرنگ ہے, اسپرنگ جب ایکسپینڈ ہو رہا ہے یا کمپریس ہو رہا ہے اس میں پوٹینشیل انرجی جنریٹ ہو رہی ہے. اسپرنگ موو کر رہے ہیں اس کے ساتھ جو ماس ہے وہ موو کر رہے ہیں اس میں کائنیٹک انرجی بھی جنریٹ ہو رہی ہے. تو یعنی کہ جب کوئی پارٹیکل ایس ایچ ایم میں موو کرتا ہے اس میں پوٹینشیل بھی ہے اس میں کائنیٹک بھی ہے, پینڈلم اوپر جا رہا ہے پوٹینشیل جنریٹ کر رہا ہے, موو بھی کر رہا ہے باب کائنیٹک بھی ہے. تو ایس ایچ ایم کی فارم میں وہ انرجی کیا ہوگی ایگزیکٹلی, اس کا فارمولا آپ اس میں نوٹ کر سکتے ہو, ہاف ایم اومیگا اسکوائر انٹو وائی اسکوائر, وائی فور اینی ڈسپلیسمنٹ, پینڈلم ہے, پینڈلم کی مین پوزیشن پر ڈسپلیسمنٹ کتنی ہے زیرو, تو اس کی پوٹینشیل انرجی بھی کتنی ہے, یہ فارمولا پوٹینشیل کا ہے, کتنی ہے زیرو. اور اگر ایکسٹریم پہ چلا جائے گا تو وائی کی جگہ ہم کیا پٹ کر دیں گے, اے, اے فار ایمپلیٹیوڈ, تو اس کی کائنیٹ جو پوٹینشیل انرجی ہے وہ کیا ہو جائے گی, ٹھیک ہے یہاں تک. تو اس طریقے سے ایک پوٹینشیل ہے اور ایک کائنیٹک ہے, کائنیٹک کا فارمولا یہ پوٹینشیل ہے اور یہ کائنیٹک ہے, یہ فارمولا آپ کو ہمیشہ یاد رکھنے ہیں. اس کے اوپر کوشچن کیسے آئیں گے میں بھی آپ کو بتاؤں, اور یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈو دی ڈیریویشن کی وہ رزلٹ کیسے آ رہا ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے. اس میں دو فارمولاز یاد ہیں, ان دی فارم آف اومیگا, اومیگا کیوں, کیونکہ ہم پیریوڈک
موشن اسٹڈی کا. اور ٹوٹل انرجی کا فارمولا سم آف پوٹینشیل اینڈ کائنیٹک, ایڈ کرو گے تو ٹوٹل انرجی آئے گی, تو اس میں یہ اور یہ کینسل ہو جائیں گے, تو آپ کے پاس ٹوٹل انرجی کا جو فارمولا آئے گا وہ سمپلی یہ آ جائے گا, ہاف اے اومیگا اسکوائر انٹو آر اسکوائر آر فور ایمپلیٹیوڈ. یہاں تک کلیئر ہے؟ ٹھیک. اب اس کے بعد گرافیکل ریپرزینٹیشن انرجی کی, یہ تو تھوڑا اسٹینڈرڈ سا فارمولا ہے کہ اگر پینڈولم ہے, اگر ایکسٹریم پہ جاؤ گے پوٹینشیل میکسیمم ہے, کائنیٹک زیرو ہے, مین پہ آؤ گے کائنیٹک میکسیمم ہے پوٹینشیل زیرو ہے, تو ویریشن پوٹینشیل انرجی کی کچھ اس طریقے سے. ٹھیک, کچھ نہیں کرنا, یہ سب ریزونینس ڈیمپڈ آسیلیشنز اس کا ٹاپک نیکسٹ ٹائم ہی کرواؤں گا. ابھی میں سیدھا آپ کو مینس ایس ایچ ایم میں پریکٹس زیادہ ہے اور تھیوری والا کمپوننٹ بہت زیادہ نہیں ہے, کیونکہ آپ کے لیے پلس ون میں تو ہے, پلس ون میں تو بیسکلی آپ کیا کر رہے ہو, اس کو پروو بھی کر رہے ہو ہر چیز کو. اب سیدھا دیکھتے ہیں کوشچن کمپٹیشن میں کیا آئے ہوں گے. ٹھیک, تو دیکھو پارٹیکل آف ماس گیون executes SHM under a force given. So speed of particle at mean position is also given. Speed given at mean position. Given. Amplitude of oscillation is what? آپ پتہ لگے spring کا case ہے. F is equal to minus kx. ٹھیک ہے نا, اس کا مطلب یہ spring ہے. Spring ہے تو k کی value کتنی ہے اس میں؟ 10 ہے. Minus restoring force کی وجہ سے. آپ نے ایک اسٹینڈرڈ فارمولا کیا تھا, جو وی کا آپ نے فارمولا کیا تھا وہ کیا تھا اومیگا انٹو انڈر روٹ آف کیا, آر اسکوائر مائنس وائی اسکوائر. مین کا مطلب ہم وائی کہاں پر ہے, زیرو پہ, وائی زیرو کر دیا میں نے, تو وی از اکول ٹو آر اومیگا, یہی تو میکسیمم کیا ہوتی ہے ویلوسٹی. اور آپ کو مین پوزیشن پر ویلوسٹی تو آلریڈی گیون ہے 6, آپ کو آر اس میں نکالنا ہے, بس آپ کو کیا نکالنا ہے اومیگا. اگر آپ اومیگا نکال دو آپ کا آنسر آ جائے گا. اومیگا تو نکل ہی گیا, کیوں؟ کیونکہ اسپرنگ کا کیس ہے, سپرنگ میں کے آپ کو پتا ہے, سپرنگ کے ساتھ جو ماس ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے. مطلب میں سے کر سکتا ہوں ٹی از اکول ٹو وٹ, 2π √ m/k. ٹائم پیریڈ سپرنگ کا m/k ہوتا ہے, ماس آپ کو گیون ہے کوشچن میں, سپرنگ کانسٹنٹ آپ کو آپ نے نکال لیا سپوز 10, ٹائم پیریڈ آ گیا تو اومیگا آ گیا, اومیگا کیا ہوتا ہے 2π/T, تو اومیگا بھی آ گیا. اور اگر اومیگا آ گیا تو رہ گیا آنسر آ گیا, بیکاز وی 6 is equal to amplitude r into omega. Point clear ہے یہاں پہ, r a amplitude a omega لکھ لو, r omega لکھ لو, one same thing. Means یہ دیکھو نا, آپ یہاں r لکھ لو یا a لکھ لو, کئی بکس r لکھتی ہیں کئی بکس a لکھتی ہیں, کوئی فرق نہیں. یہ سمجھ آ رہا ہے؟ Point clear ہے یہاں تک؟ مطلب آئیڈیا پتا لگ رہا ہے کہ فارمولے یاد کر کے کچھ بھی نہیں ہونے والا. بیسیکلی تو فارمولا تو سب کو پتا ہی ہے, لیکن اس کی اپلیکیشن کیسے آنے والی ہے اور دیکھتے ہیں. یہ چیز تو کلیئر ہے نا. نیکسٹ دیکھو, سپوز اس سے پہلے میں سالو کروں, سپرنگ ان سیریز اینڈ سپرنگ ان پیرلل ہم نے ورک انرجی بار میں کیا تھا کہ اگر سپرنگ سیریز میں ہے تو 1/k از 1/k1 پلس 1/k2 ایکویلنٹ سپرنگ کانسٹنٹ, اگر پیرلل میں ہے تو k1 پلس k2. تو یاد رہے کہ اگر سپوز ایسا کیس ہے تو سپرنگز آر کنیکٹڈ ان, اگر چلو اگر میں ماس ایسے لے لوں, ایک سپرنگ یہاں کنیکٹ کر دوں تو یہ پیرلل ہے, پیرلل ہے نا, تو اس میں کیا فرق ہے, یا یہاں اس کو پکڑ کے ہاتھ میں پکڑ لو تو پیرلل کمبینیشن نظر آئے گا آپ کو, تو یہ پیرلل ہے, سیریز نہیں ہے. تو یعنی کہ کے اینڈ کے ول بیکم 2k. ٹائم پیریڈ کیا ہو گیا, 2π √ کیا, m ڈیوائڈیڈ بائی. ٹھیک, نیکسٹ ہے اس میں, اس کے اندر اگین فارمولا یہی لگے گا, ٹی از اکول ٹو 2π √ m/k. فرسٹ کیس میں تو ایم بائی کے یہی آنسر آ گیا, سیکنڈ کیس میں بھی کیا آ گیا, سیم آ گیا, دوسرے کیس میں دیز آر کنیکٹڈ ان پیرلل, پیرلل تو کیا کریں گے 4k, m/4k, اور اس میں بھی m/4k.
तो ये केस भी क्लियर है, ये करना पूरा।
فارمولاز کیا آتے ہیں, وہ ایک طریقے سے فارمولا ہے. کیا سب سے پہلی چیز, ایک اسپرنگ نہیں گیون ماس کے ساتھ اٹیچڈ, ایک اسٹرنگ گیون ہے, الاسٹک اسٹرنگ ہے. اسپرنگ اور اسٹرنگ میں تو فرق ہو گیا, لیکن الاسٹک ہے. کھینچو گے تو اس میں ڈیلٹا ایل جنریٹ ہوگا, اوریجنل لینتھ ایل. اور اس کا کیا گیون ہے, ینگز ماڈولس. ینگ ماڈولس از اسٹریس, اسٹریس از فورس بائی ایریا. تو فورس میں ہم اس کو ایم جی پٹ کر سکتے ہیں, ایریا فار اے لیٹس سے, اور ڈیوائڈیڈ بائی ڈیلٹا ایل بائی ایل. تو وائی از اکول ٹو ایم جی بائی اے ایل ڈیلٹا ایل. فورس چاہو تو ایم جی کی جگہ نا ایک کام کرتا ہوں, میں ایف ای لکھنا چاہتا ہوں, یہاں پہ کنفیوژن نہ ہوتا کہ ایف ای لکھ لو. فورس اپون ڈیلٹا ایل. اسپرنگ کے کیس میں اگر فورس ایف اپلائی کرتے ہیں اور ایکسٹینشن کتنی ہے ڈیلٹا ایل, تو اس کی ریشیو کو کیا بولتے ہیں, کہ اسپرنگ کانسٹنٹ فورس اپون ایکسپینشن از اسپرنگ کانسٹنٹ. تو اسپرنگ کانسٹنٹ کا فارمولا آ گیا وائی اے ایل, ٹھیک ہے نا, کراس ملٹیپلائی کر لیا. ایف اپون ڈیلٹا ایل کی جگہ کیا پٹ کر لیا, ایف اپون ڈیلٹا ایل کی جگہ آپ نے اے پٹ کر لیا. تو اب ینگز ماڈولس کا اور اسپرنگ کانسٹنٹ کا ریلیشن, کبھی بھی وائی کی فارم میں اسپرنگ کانسٹنٹ گیون ہو, پہلا اسٹیپ یہی ہو. ٹھیک ہے, یہاں پر مزہ آ رہا ہے. تو اگر ان کے ضرورت پڑ جائے تو یہ فارمولا ریفر کر سکتے ہیں. تو اب مجھے کیا نکالنا ہے, باقی تو اس میں کچھ ہے ہی نہیں کوشچن میں, بس آنسر آ گیا. اس میں ویسے فارمولا کیا ہوتا ہے ٹائم پیریڈ کا, اسپرنگ کا, ٹو پائی انڈر روٹ آف ایم بائی کے. اس میں کے کی جگہ جو میں نے ابھی نکالا وائی اے بائی پٹ کر دو, آنسر آ گیا. مطلب یہ چیک کر رہا تھا کہ آپ کو اسپرنگ کانسٹنٹ تو گیون نہیں, ینگز ماڈولس کی فارم میں اسپرنگ کانسٹنٹ آپ کیسے نکالیں. ٹوٹل انرجی کا فارمولا چیک کرتا ہوں. ٹوٹل انرجی کا فارمولا کیا ہوتا ہے, ہاف ایم آر اسکوائر اے, ٹھیک ہے نا. اور کیا کہہ رہے ہیں اس میں, یہ اومیگا ٹی, اومیگا کی ویلو یہاں پر کیا ہے 10, اور یہاں پر کیا ہے اومیگا. تو ایکویٹ کر دو, ہاف ایم یہاں پر, فرسٹ کیس میں اومیگا کی ویلو کیا لینی ہے یہاں پر 10, اور ایمپلیٹیوڈ کیا لینا ہے یہاں پر 4.
4, ठीक है ना. सेकंड केस में हाफ एम, ओमेगा की जगह ओमेगा, एम्पलीट्यूड की जगह ओमेगा निकालो, कितना है, ठीक है ना. यहां तक नेक्स्ट करें. रिजल्टेंट भी किसके इक्वल है, एक इक्वल ही है, करते थे ना कि रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड भी इंडिविजुअल एम्पलीट्यूड के इक्वल है, तो फाई क्या आता था 120 डिग्री यानी कि पाई बाय 3, ठीक. तो इसमें कुछ नहीं करने वाला, इसमें कोई ऐसे चलेगा. हाँ ये बड़ा फेमस क्वेश्चन है, हर किताब में गिवन है, एचसी वर्मा में किसी और तरीके से गिवन है, अरिहंत में किसी और तरीके से, आईआईटी का वो क्वेश्चन है. ग्राउंड बहुत कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत सही है. Vertical displacement of plank with a body of mass m on it is varying according to a law given. Sine है, देखो normally क्या होता है, equation of SHM या तो sine में होती है या cos में होती है, इसमें दोनों है, कोई बात नहीं. तो पहला step क्या होगा, हम दोनों को सिर्फ sine में convert कर लेंगे, ठीक है ना. तो sine में वैसे ही convert कर लेंगे इसे. So the minimum value of omega for which mass just breaks off the plank and the moment it occurs first, देखो इसमें काफी question पूछ लिए. एक तो standard equation को set करना पड़ेगा, दूसरा मिनिमम वैल्यू ऑफ ओमेगा, देखो एसएचएम ऐसे हो रही है, पेन है, ये एसएचएम ऐसे हो रही है, प्लैंक है, ऊपर नीचे वर्टिकल मूव कर रहा है. देखो पेन मेरी सरफेस को, हाथ की सरफेस को कॉन्टेक्ट छोड़ नहीं रहा, कह रहा है कि मैं अगर बहुत तेज मूव करवा दूंगा तो पेन गिर जाएगा. धीरे धीरे तेज करवाओ, मैं कम से कम ओमेगा इतना रखूं कि जब पेन है वो मेरे हाथ के कॉन्टेक्ट को छोड़ दे, मेरा हाथ चाहे फॉर इंस्टेंट छोड़े पर इसको छोड़े, ठीक. ध्यान से देखना मोशन को, मैं कितनी भी तेज अपने हाथ को ऊपर ले जाऊंगा, ऊपर जाते हुए तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि कॉन्टेक्ट छोड़ दे. ये सारा काम कहां पर होगा, जब नीचे, ठीक है. यहां तक इसमें कोई डाउट. एक चीज क्वेश्चन करने से पहले समझ लो, हमने एक्सेलेरेशन SHM में क्या की थी, माइनस ओमेगा स्क्वायर. कोई SHM ले लो, चाहे पेंडुलम ले लो, पेंडुलम में भी मीन पोजीशन पर एक्सेलेरेशन की वैल्यू क्या होगी, y is equal to 0. इसका मतलब y is equal to a, y is equal to a पे क्या होगी, माइनस ओमेगा स्क्वायर, यानी कि क्या होगी, मैक्सिमम. मेरा हाथ SHM में मीन पोजीशन, एक्सट्रीम मीन एक्सट्रीम, यहां पर पेन अपना कॉन्टेक्ट छोड़ नहीं सकता, यहां पर नहीं छोड़ सकता, मीन पे नहीं छोड़ सकता, यानी कि कहां पर छोड़ेगा, एट टॉप मोस्ट एक्सट्रीम, और वो भी कब, जब मेरा हाथ नीचे आएगा, क्योंकि जैसे जैसे मैं नीचे आऊंगा एक्सेलेरेशन की वैल्यू कम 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 होनी शुरू हो जाएगी मैग्नीट्यूड में, क्योंकि मीन पोजीशन पे आ गए तो एक्सेलेरेशन क्या हो जाती है, एकदम जीरो. यानी कि मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा एक्सेलेरेशन कहां पर हो सकती है, एट टॉप मोस्ट, ठीक. और अगर मैंने मेरे पेन ने कॉन्टेक्ट छोड़ दिया तो ये क्या हो गया, फ्री फॉल में आ गया, अर्थ के कौन मींस ग्रेविटी के कौन, ग्रेविटी इसके ऊपर इसको नीचे लेके आएगी, और जब ये फ्री फॉल में आ गया तो एक्सेलेरेशन की वैल्यू क्या होती है, जी मैंने क्या बताया, एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलेरेशन क्या होती है, इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर ए, ओमेगा स्क्वायर ए, और अगर ये जी के इक्वल हो जाए तो समझो कॉन्टैक्ट लूज हो जाए. पॉइंट सबको समझ आ रहा है यहां तक कि कॉन्टैक्ट क्यों लूज कर रहा है, बिकॉज फ्री फॉल में एक्सेलेरेशन जी, और SHM के अकॉर्डिंगली एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलेरेशन ओमेगा स्क्वायर ए, तो यहां से ओमेगा कैन बी कैलकुलेटेड अंडर रूट ऑफ जी डिवाइडेड बाय ए. मुझे मालूम नहीं इसमें क्या निकालना है, बट इक्वेशन एक ही इसमें यूज होगी. ओमेगा निकालना है, ओमेगा इसमें एम्पलीट्यूड, ओके मिनिमम वैल्यू ऑफ ओमेगा. तो इसके लिए आपको क्या चाहिए, एम्पलीट्यूड, और एम्पलीट्यूड के लिए आपको इक्वेशन को पहले एडजस्ट करना पड़ेगा, या तो साइन में या फिर कॉस. ये पॉइंट्स वो क्लियर है, ठीक. कोई डाउट इसमें,
ایڈجسٹ کی ہے. ایڈجسٹ تو کیا کرنا ہے, ایک سائن ہے ایک کوس ہے, تو اس کا تو بالکل کلیئر ہے کہ اس کا کوفیشینٹ 1 ہے, اس کا کوفیشینٹ روٹ 3 ہے, تو اس کا ایمپلیٹیوڈ کیا ہوگا 2 آ گیا. یہ تو میرے خیال سے کلیئر ہے. اور فائی نکالنے کا طریقہ ہے ٹین فائی, کیسے کرنا ہے کہ جو کوس کا کوفیشینٹ تھا اور جو سائن کا کوفیشینٹ اس کو ڈیوائڈ کر لو, ویسے ٹین فائی آ جائے گا. اگر آپ کو ایسے سمجھ نہیں آتا کوئی بات نہیں, آپ سی اینڈ ڈی جو فارمولا بناتے ہوتے ہو کون سا اے اینڈ بی ویسے کر لو, ایک ہی بات ہے. وہ پٹ کرو گے نا کوفیشینٹس کو, اے کوس فائی اے سائن فائی ڈیوائڈ فائی میں, شارٹ کٹ لگانے میں, شارٹ کٹ لگانے میں اس میں نا ایک ایکویشن دیکھ کے سائن کیا لگے گا. یہ ازیومنگ دیکھو, اچھا ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہو کہ یہ ایک سائیکل زیادہ بھی گھوم سکتا ہے, مطلب یہ اس رائٹ سائڈ نہ صحیح لیفٹ سائڈ بھی ہو سکتا ہے کچھ ایسا, مطلب آپ یہ بتا رہے ہو کہ ٹین انورس روٹ 3 میتھس کے اکارڈنگلی دو ویلوز ہو سکتی ہیں, آپ یہ کہنا چاہتے ہو پوزیٹو نیگیٹو نہ نا. اچھا پھر اگر آپ کو ایسی پرابلم ہے نا, پھر اپنا ٹیکل بیٹری لگا لینا, اس کو اسٹینڈرڈ فارم میں کنورٹ کر دوں گا. میڈیکل میں تو آپ کچھ مت کرو, شارٹ کٹ مت کرو, پھر آپ سمپلی کیا کرو گے اس کو جیسے بھی آپ میتھس میں یوز کرتے ہو سائن اور کوس کو کنورٹ کر لیتے ہو سائن. اب ایسے بنا دیا, ابھی مان لو آپ نے یہ نکال دیا پائی بائی 3. اب فائی کا مطلب کیا ہے, دیکھو آپ کی اکویشن کیا بن گئی, آپ کی اکویشن بن گئی وائی از اکول ٹو 2 سائن آف, یہ لکھا ہوا ہے وائی از اکول ٹو 2 سائن آف کیا, اومیگا ٹی پلس فائی, اور فائی کی ویلو کیا آ گئی پائی بائی 3. یعنی کہ آپ کا جو پلانک ہے وہ مین پوزیشن سے سٹارٹ ہوا ہی نہیں, وہ سٹارٹ کہاں سے ہوا, تھوڑا سا آگے سے سٹارٹ ہوا, کتنا آگے سے پائی بائی 3 آگے سے, ٹھیک ہو گیا. اب یہ ایکویشن آپ کے سامنے ہے, میں نے آپ کو کیا بتایا کہ ایکسلیشن جو میکسیمم ہے اے اومیگا اسکوائر کہاں پر ہوگی, ایٹ ایکسٹریم پہ. ایکسٹریم پہ اگر آپ کی ایکسلیشن کا میگنیٹیوڈ جی کے اکول ہو جائے, اس کا مطلب کیا ہے آپ کا جو کانٹیکٹ ہے وہ کیا ہو جائے گا, لوز ہو جائے گا. آپ نے اس کو اکویٹ کیا, جب آپ نے اسے ایکویٹ کیا تو اومیگا کی ویلیو آ گئی انڈر روٹ آف جی بائی, ایک آنسر آ گیا. لیکن آپ کو یہ بھی بتانا ہے پہلی بار ایسا کب ہوا, کیونکہ یہ بھی ہو رہا ہے نا, چھوٹ گیا کانٹیکٹ, پھر آپ کا گرے گا تو آپ کے بلینک نہیں نا پین, پھر اوپر گئے دوسری بار, کب ایسا ہوا. جب پہلی بار ایسا تو ہوتا رہے گا, کانٹیکٹ لوز ہوتا رہے گا, لیکن فرسٹ ٹائم یہ کانٹیکٹ کب لوز ہوا تھا, یہ کوشچن ہے. ابھی یہ تو بڑا آسان ہے, مین سے چلے تھے مان لو, assuming کی چلو ہم جہاں سے بھی چلے تھے, اگر ہم سپوز پائی بائی 2 کی بات کریں, پائی بائی 2 کا مطلب ہے ایکسٹریم پوزیشن, فیز چینج پائی بائی 2 مینز ایک ایکسٹریم سے ہم دوسری ایکسٹریم پہ آ گئے, چار کوارڈرنٹس ہوتے ہیں, چار کوارڈرنٹس ہوتے ہیں, ایک کوارڈرنٹ پورا ہو گیا پائی بائی 2 میں, کمپیئر اٹ وتھ سرکولر موشن, ایک دو تین چار, مین سے اگر ایکسٹریم پہ جائیں پائی بائی 2 پائی بائی 2 پائی بائی 2 اور پائی بائی 2, اپنے من میں مطلب جو اپنے اینگلز فیزز لینے ہیں وہ دیکھیں گے تھوڑی نا کہ کتنا اینگل ہوا, یہ تو صرف کمپیئر وتھ سرکولر, کہ جیسے ہی اگر آپ مین سے ایکسٹریم پہ چلے گئے اور آپ کا یہ کانٹیکٹ لوز کہاں پر ہوگا ایکسٹریم پہ, یعنی کہ آپ کا ٹوٹل اینگل جو کور فرام اوریجن ہو رہا ہے وہ کتنا ہو رہا ہے پائی بائی 2 فرام اوریجن, وہاں سے نہیں جہاں سے آپ اسٹارٹ ہوئے, جہاں سے آپ اسٹارٹ ہوئے وہاں سے تو اینگل پائی بائی 2 سے تو آبویسلی کم ہی ہوگا, آپ کو تو کہاں سے لینا ہے فرام مین پوزیشن, مین مینز کہ آپ نے ٹوٹل اینگل لے لینا ہے, تو پورے کا پورا اینگل کا مطلب ہے کہ یو آر اسٹارٹنگ فرام بالکل آپ کی جو مین پوزیشن ہے, تو دس مسٹ بی ایکول ٹو پائی بائی 2, اومیگا ٹی آ گیا, ٹائم آ گیا, اومیگا مجھے معلوم ہے اتنے ٹائم پہ, یعنی کہ یہ پارٹیکل کہاں پر ہوگا ایٹ that position جہاں پر آپ کا ایمپلیٹیوڈ ڈسپلیسمنٹ کیا ہوگی اکول ٹو, کیونکہ یہ کانٹیکٹ وہاں لوز ہو رہا ہے جہاں پر ایکسلیشن میکسیمم ہے, اور ایکسلیشن میکسیمم کہاں پر ہوتی ہے ایٹ ایکسٹریم پوزیشن, جب فیز کتنا چینج ہو جاتا ہے بھائی پائی بائی 2, تو وہاں سے ٹائم ٹائم پہ کیا ہے, تھوڑا سا اس میں دو تین چیزیں اکٹھی یوز ہوگی بیسیکلی. اس نے کہا پہلے اس کو ٹھیک طرح کر کے لکھ لیا ایکویشن, لکھ لیا ایمپلیٹیوڈ آ گیا, ایکویشن بن گئی, اینگل جو آ گیا اینگل اومیگا ٹی پلس فائی جو بھی ہے وہ اینگل
کو یہ بتانا ہے. نہیں, دوسرا کوشچن یہ تھا کہ اومیگا کتنا ہونا چاہیے. تو میں نے کہا کہ جب ٹاپ موسٹ پوائنٹ پر پلانک آئے گا تبھی کانٹیکٹ لوز ہوگا. ٹاپ موسٹ پوائنٹ پر میں نے ایکسلریشن نہیں کی, مسٹ بی ایکول ٹو جی, فری فال کر دیا. پھر اس نے کہا فرسٹ ٹائم ٹائم نکال لو. تو ٹائم کے لیے جب وہ چلا تھا اور جب وہ یہاں پر آ گیا, اس کا ٹوٹل اینگل یہ آپ کے سامنے اومیگا ٹی پلس از ایکول ٹو پائی بائی ٹو شفٹ. And potential energy will be equal. So potential ka formula ye ra, kinetic ka formula ye ra, equal kar diya. Y aa gaya, jiski value kitni aa rahi hai, a by 2. Just formula based question. Theek hai na yahan tak? ایک ہم نے ایکسلریشن کی مائنس اومیگا اسکوائر, ایک ہم نے ویلوسٹی کی جس کو لکھنے کا طریقہ ایکسلریشن. مجھے بتاؤ میکسیمم کب ہوگی جب وائی کی ویلیو کس کے ایکول ہوگی ایک. تو میکسیمم ایکسلریشن از مائنس اومیگا اسکوائر کوشچن میں میکسیمم ایکسلریشن آپ کو گیون ہے. پھر دوسرا ویلوسٹی میکسیمم کب ہوگی, نہیں ویلوسٹی آپ کو کیا کہا ہے کہ جب ڈسپلیسمنٹ کی ویلیو کتنی ہے
4, वेलोसिटी कितनी है 3 पाई, तो एक काम करो 3 पाई ओमेगा अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर माइनस, दो वेरिएबल है ये तो आपको गिवन है क्वेश्चन में कितना, ठीक है दो वेरिएबल है सॉल्व कर लोगे ठीक है ना, यहां तक ये भी सुन लो अगर कंफ्यूजन हो रही है फॉर्मूला, ये तो क्लियर है, यूनिट सेट कर लेना एक बार, अगर वो सेंटीमीटर है सारे सेंटीमीटर वो कन्वर्ट कर लेना, सुन लो अगर मैक्सिमम एक्सेलरेशन का क्वेश्चन आ जाए तो हमेशा ये फॉर्मूला, मैक्सिमम वेलोसिटी का क्वेश्चन आ जाए आर ओमेगा, यार सर्कुलर मोशन को याद कर लो, कंपोनेंट्स में नहीं डिवाइड करोगे तो टोटल वेक्टर इज इक्वल टू आर ओमेगा, नहीं तो यहां पुट कर लो एट वाई इज इक्वल टू जीरो वेलोसिटी मैक्सिमम है और ए ओमेगा, ठीक है यहां तक, बोलो मैक्सिमम स्पीड मींस ए ओमेगा इज इक्वल टू 1, मैक्सिमम एक्सेलरेशन मींस ओमेगा स्क्वायर ए इज इक्वल टू व्हाट हो जाएगा सॉल्व डिवाइड कर लेना, ठीक है ना फॉर्मूला बैठ जाएगा ना तो एकदम और जल्दी हो जाएगा क्वेश्चन, ये भी ठीक है, बात है इसमें टू स्प्रिंग्स आर कनेक्टेड इन सीरीज, एक स्प्रिंग है एक स्ट्रिंग है, अभी तो बताया स्प्रिंग का तो के ले लो, स्ट्रिंग का वाई ए वाई एल ले लो, और क्योंकि स्प्रिंग कांस्टेंट ये के वन है और ये के टू है तो सीरीज है तो वन बाई के इज वन बाई के वन प्लस वन बाई के, तो यहां से के निकाल लेना सोल्व करके, के आएगा टी इज इक्वल टू 2 पाई अंडर रूट ऑफ एम डिवाइडेड बाई फुट कर लेना, ठीक
if period is t, time period pure journey ka t hai, then time taken to travel from n to p directly along NOP is what? तो पोटेंशियल क्या होती है? जीरो. y इज इक्वल टू जीरो ना, तो काइनेटिक के अंदर क्या पुट करना है? y इज इक्वल टू a, टोटल एनर्जी होगी. देखो मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी इज टोटल एनर्जी, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इज टोटल एनर्जी, मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी अगेन टोटल एनर्जी. पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला बोलो, हाफ एम, ठीक है, y इज इक्वल टू ए पे, y इज इक्वल टू ए मीन एक्सट्रीम पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी किसके इक्वल हो जाती है? मैक्सिमम यानी कि इतनी, जो कि किसके इक्वल है? टोटल. उसी तरीके से काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू हाफ एम ओमेगा स्क्वायर इनटू ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. अगर वाई जीरो हो जाएगा ऑब्वियसली, तो आंसर क्या? आंसर इज इक्वल टू व्हाट? टोटल एनर्जी. यानी कि मैक्सिमम काइनेटिक इज टोटल, मैक्सिमम पोटेंशियल भी टोटल. क्वेश्चन है कि काइनेटिक एट एन एंड पी इज वन हाफ ऑफ इट्स पीक वैल्यू ऑफ ओ. अच्छा आपने क्या पूछा था? मिड पॉइंट कौन है? एन एंड, यानी एन एंड ओ, यानी एन और पी हाँ सेम डिस्टेंस पे होंगे, हाँ, लेकिन वो एग्जैक्टली मिड पॉइंट पे नहीं होंगे. ये जरूरी नहीं है, वही तो आपको निकालना है. हाँ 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 हाँ, वो बराबर होंगे. तो आपको सबसे पहले ये निकालना है कि एग्जैक्टली इसकी एन की और पी की पोजीशन है क्या. कोई पॉइंट ले लो, मान लो पी पॉइंट ले लो, इस पे क्या कहा गया है? काइनेटिक एनर्जी, यानी कि हाफ एम ओमेगा स्क्वायर इनटू कितना? वाई स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. दिस इज दी काइनेटिक एनर्जी है. लेकिन वो कह रहा है कि इस पॉइंट पर काइनेटिक इज इक्वल टू व्हाट? हाफ ऑफ, हाफ कह रहे हैं, हाफ ऑफ मैक्सिमम एट ओ. मैक्सिमम एट ओ क्या? मैक्सिमम एनर्जी तो हमेशा सेम रहती है, हाफ एम ओमेगा स्क्वायर इनटू ए स्क्वायर. इक्वेट कर दिया, यहां से वाई निकाल दो, वाई कितना आ रहा है? सॉल्व करोगे तो वाई आ रहा है ए बाय रूट टू. ऑब्वियसली ये भी क्या होगा? ए बाय मीन पोजीशन से इधर और इधर डिस्टेंस सेम होगा ना, एनर्जी का जब कॉन्सेप्ट सेम है, ए बाय रूट टू एंड ए बाय. क्लियर है? कोई डाउट है? आपको क्वेश्चन निकालना पता है क्या, कि अगर कोई बॉडी एन से पी पर आती है तो उसको कितना टाइम लगता है? हाँ मैं इतना जरूर बोल सकता हूँ कि अगर आप ओ से पी जाने का टाइम निकाल दो, मैं इसको डबल कर दूंगा, आंसर आ जाए. ठीक है ना? आता तो बताओ फिर ओ से लेकर पी तक का टाइम. जब आपको मीन पोजीशन से किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस गिवन हो ना, मीन पोजीशन से अगर कोई बॉडी चलेगी मीन से टुवर्ड्स राइट, एक स्टैंडर्ड इक्वेशन है, y इज इक्वल टू क्या? ये फाई नहीं, फाई तो होगा ही नहीं क्योंकि मीन से चल रही है. लगाली इक्वेशन ठीक है ना? अगर y की जगह क्या पुट करना है? a बाय रूट. ठीक है यहां तक? ठीक है ना? ए से ए कैंसिल, साइन ओमेगा टी क्या आ गया? कितना? वन बाय रूट टू. या ओमेगा टी क्या आ गया? पाई बाय. यहां से क्या निकल गया? पहले इसको ओमेगा को टू पाई बाय कैपिटल टी स्मॉल टी पाई बाय फोर. याद है? यहां से स्मॉल टी कैन बी कैलकुलेटेड. कितना? टी बाय एट. ठीक है, तो आंसर टी बाई एट का क्या कर देना आपने? डबल, यानी कि टी बाई फोर. ठीक है, आदर इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, एक चीज का आंसर देना प्लीज. इधर इधर देखो, मैं खुद क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, इसमें क्वेश्चन नहीं है, वैसे बना के पूछ रहा हूँ जस्ट टू क्लियर कॉन्सेप्ट. सपोज
پینڈولم ہے, پینڈولم اپنی مین پوزیشن سے چلتا ہے. جیسی میں بولوں پینڈولم مین پوزیشن سے چلتا ہے, آپ کے من میں کیا آئے گا؟ ٹھیک ہو گیا یہاں تک؟ مجھے صرف یہ بتاؤ پینڈولم یہاں پر آ گیا بالکل ایگزیکٹلی مڈ پوائنٹ پہ. اگر یہ اے ہے نا تو یہ کتنا ہے؟ اے بائی ٹو مین. ادھر سے جانا اور آنا, ٹائم از ٹی بائی ٹو. سرکل کے کوارڈینٹس دیکھ لو, ایک کوارڈینٹ, ایک کوارڈینٹ ٹی بائی ٹو, ٹی بائی ٹو, ٹی بائی ٹو, ٹی بائی فور, ٹی بائی فور, ٹی بائی فور, ٹی بائی فور. ٹوٹل ٹائم کیا ہو گیا؟ ٹی. یعنی کہ ایک کوارڈینٹ کا ٹائم پیریڈ از ٹی بائی فور. صحیح ہے یہاں تک؟ میرا پہلا کوشچن ہے کہ اگر, ادھر دیکھو دھیان سے, اگر اچھا اس کا آنسر دینا ذرا, اس کا آنسر دینا. پینڈلم یہاں سے یہاں چلا گیا, ٹائم پیریڈ کتنا ہے؟ ٹی بائی فور. تو میرا کوشچن ہے پینڈلم اس کا مڈ پوائنٹ پہ گیا, ٹی بائی ٹویلو. وہ کیا کریں گے؟ ٹی بائی فور, تو آدھا ڈسٹینس ہے تو ٹی بائی فور کا آدھا, ٹی بائی ایٹ. کوشچن آئے گا اسی کے اوپر, آپ یہ بھی دیکھ لینا. تو آپ نے ایسا نہیں پٹ کرنا. ہاں, آپ کا یہ شارٹ کٹ یہاں تک تو چلے گا, ٹی بائی فور چلے گا, ٹی بائی فور چلے گا, آنے کا جانے کا ٹی بائی فور سب چلے گا, لیکن اس کے اندر ڈیٹیل میں جاؤ گے تو نہیں چلے گا. یعنی کہ اس میں کوئی شارٹ کٹ نہیں. اس میں آپ کو ڈسپلیسمنٹ کتنی لینی ہے؟ اے بائی ٹو. تو آپ پٹ کرو اے بائی ٹو از اے سائن اومیگا, اور اومیگا کو پٹ کر لینا 2 پائی بائی کیپیٹل ٹی. تو ٹائم کتنا رہے؟ پوائنٹ سمجھ میں آ رہے ہیں؟ تو آپ نے ڈسپلیسمنٹ سے پھر ٹائم نکالنا ہے, آپ نے اورلی ٹائم نہیں نکالنا.
ریپلیسمنٹ از ہاف دیئر. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ پاس جب وہ کر رہی ہیں ایک دوسرے کو, تو یعنی کہ کس پوزیشن میں کر رہی ہیں, وین ایکس از اکول ٹو اے بائی ٹو, زیرو اور اے کے بیچ میں کر رہی ہیں, یہ بھی کلیئر ہے. اب یہ کیسے پاس کر رہی ہیں, کیا یہ سیم ڈائریکشن میں جا رہی ہیں, اپوزٹ سیم میں جائیں گی تو بھی اکٹھی جاتی جائیں گی, تو آبویسلی ایک ادھر جا رہی ہے اور ایک ادھر جا رہی ہے. ٹھیک, تو میرے کو نکالنا ہے ان کے بیچ میں فیز ڈفرینس کیا ہوگا. یہی ہے نا کوشچن. تو جب تک میرے کو دونوں کے ایگزیکٹ فیزز نہیں پتا لگیں گی, اے بائی ٹو پہ ان کا اینگل کتنا تھا وین آئی کمپیئر دیم ود سرکولر موشن, تو پھر ڈفرینس کس کا نکالنا. تو پہلے ان کا ایگزیکٹ پوزیشن نکالنا پڑے گا ان ٹرمز آف اینگل. ٹھیک ہے, یہاں تک تو میں نے ایزیوم کر لیا. سپوز ایک کی اکویشن یا کوئی بھی اکویشن ایکس از اکول ٹو اے سائن آف اومیگا ٹی پلس فائی لے, ایمپلیٹیوڈ سیم ہے, اومیگا دونوں کا سیم ہے, ہاں فائی چینج ہو سکتا ہے, فائی کسی کا جیسے آپ نے زیرو لیا تھا دوسرے کا فائی لیا تھا, یا فائی ون فائی ٹو بھی ہو سکتا ہے, میرے کو معلوم نہیں کیا ہوگا. ہاں میرے کو ایک چیز معلوم ہے کہ اس میں اس کے اندر ایٹ ٹائم ٹی از اکول ٹو زیرو, مطلب یہ کب کی اسٹارٹ ہوئی ہوئی ہیں میرے کو نہیں معلوم. میرا کوشچن جہاں سے اسٹارٹ ہو رہا ہے, لیٹ سے وہ ٹائم ٹی از اکول ٹو زیرو, اینڈ ایٹ ٹائم ٹی از اکول ٹو زیرو میں کیا مان رہا ہوں, کیونکہ ایکس کی ویلو کتنی ہے اے بائی ٹو, اس سے اس انسٹنٹ پر جو فیز ہے وہ مجھے معلوم پڑ جائے گا. دکھاتا ہوں کیسے. جب میں نے ٹائم کو زیرو پٹ کیا, ایکس کی ویلو اے بائی ٹو, تو میرے اینگلس دو اینگلس آئے, اس کو ویلوسٹی کو مت دیکھنا, تو ایکس کی ویلو جب میں نے اے بائی ٹو پٹ کی, تو فائی کی دو ویلوز آ رہی ہے میرے پاس, ایک پائی بائی سکس آ رہی ہے اور دوسری فائیو پائی بائی سکس آ رہی ہے. ٹھیک, اب میں کون سا اینگل لوں اس کو چیک کرنے کے لیے, میں نے کیا کیا, میں نے ویلوسٹی نکالی, میں نے ویلوسٹی نکالی, اور ویلوسٹی کیسے نکالی, اس کو کیا کر کے ڈیفرینشیٹ کر کے. جب میں نے ٹائم کو زیرو پٹ کر کے آبویسلی فائی کو پائی بائی سکس پٹ کیا, اور فائی کو فائیو بائی سکس پٹ کیا, تو ایک ویلوسٹی پازیٹیو آ گئی, ایک ویلوسٹی نیگیٹو آ گئی. اس کا مطلب اس انسٹنٹ پر پازیٹیو ویلوسٹی کا مطلب لیٹ سے کوئی پارٹیکل ادھر جا رہا ہے, نیگیٹو کا مطلب اس کے اپوزٹ, جو کہ ہمیں آلریڈی اپنے کامن سینس سے ہمیں معلوم ہی تھا. اس کا مطلب کہ اینگل دونوں کے سیم نہیں ہو سکتے, ایک کا اینگل مجھے پائی بائی سکس لینا پڑے گا اور دوسرے کا اینگل مجھے فائیو پائی بائی سکس لینا پڑے گا. اسے میتھمیٹکلی یہ پروو ہو رہا ہے کہ اس انسٹنٹ پر جب میرا کوشچن مجھے گیون ہے, اس انسٹنٹ پر ایک کا اینگل اتنے تو دوسرے کا اتنے, اور جب میں نے ان کو ویلوسٹی میں پٹ کیا تو ایگزیکٹلی سیٹسفائی کر رہی ہیں, کیونکہ ویلوسٹی کی ڈائریکشن ایک دم اپوزٹ ہے. تو اس انسٹنٹ پر اگر یہ اینگلز ہیں دونوں کو مائنس کر لو, اس انسٹنٹ پر اینگل چاہیے تھا نا, اس انسٹنٹ پر اینگل آ گیا, کیونکہ اومیگا ٹی تو ویسے ہی دونوں کو کینسل کر کے زیرو ہو جائے گا. Thank you.
ہوگی 100 بالز، پائی کا 0 سب پاس ہے. اگر مین زیرو سٹارٹ ہو رہی ہے تو پائی سب پاس ہے، ٹھیک ہے، سب کی ایکویشن بھی سیم، ٹھیک ہے نا. کوئی پیرابولا موو کرے گا اس کے بعد دو انرجی ہوں گی، یا تو کائنیٹک ہوگی یا پھر پوٹینشیل. اگر وہ وائی ایکسس پہ لانگ موو کر رہا ہے، لانگ وائی ایکسس، وہ وائی ہائٹ کور کر رہا ہے، تو پوٹینشیل کتنی ہے؟ ایم جی وائی. کائنیٹک کتنی ہے؟ ہاف ایم ایس. اور وائی کی ویلیو ان ٹرمز آف ایکس آپ کو معلوم ہے ایکس پہ وائی. جب ایک بال نیچے آ رہی ہے وہ اپنی انرجی کو کیا کرنے کی کوشش کر رہی ہے؟ مینیمائز. ہم ہمیشہ کرتے ہیں ایکولیبریم میں آنے کی کوشش کر رہی ہے. اور ایکولیبریم کیا ہوتا ہے؟ مین پوزیشن مین ایکولیبریم. اور مین پوزیشن پہ بال رکنے کی کوشش کر رہی ہے، کائنیٹک انرجی کم کر رہی ہے، نیچے آنے کی کوشش کر رہی ہے، پوٹینشیل بھی کم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، منیما کا کوشچن ہو گیا. تو اگر ہم اس پر ڈیفرنشیٹ ایکول ٹو زیرو کر دیں، ایکسلریشن ایکس کا ایکسلریشن آ گیا، اور جو بیچ والی ٹرم ہے وہ اومیگا کا اسکوائر ہو گیا، اومیگا آ گیا ٹائم پیریڈ. جتنے بھی کوشچن جن میں ایس ایچ ایم نہیں معلوم ہوتے تو اس کو کرنے کے دو طریقے ہیں، یا تو آپ نکالو ریسٹورنگ فورس، فورس سے ایکسلریشن، یا پھر آپ انرجی کو منیمائز کر دو، منیما میکسیما سے کر لو کہ کسی بھی پوائنٹ پر اگر کوئی بھی باڈی رکے گی، دیکھو مین پوزیشن پہ ہمیشہ ہر باڈی رکنے کی کوشش کرے گی، اور جب رکے گی تو انرجی کو کیا کرے گی؟ منیما سے کر دو، ڈیفرینشیٹ کر کے ایکول ٹو